ये मेरा भी एक पर्सनल डिलेमा रहता है कि मैं बोलती हूँ कि रिलीजन एंटी वुमेन है बहुत, लेकिन फिर मैं देखती भी हूँ मेरी ही मदर या फिर लॉट ऑफ वुमेन derive their sense of comfort and answers to this world through religion. और मैं पर्सनली एथीस्ट मानती हूँ, बट दिवाली में जब घर वाले मिलते हैं तो अच्छा लगता है. So I agree with you कि कल्चर और रिलीजन बहुत मिक्स्ड है. रिलीजन के कुछ एस्पेक्ट्स हैं जो कि हम कैरी कर सकते हैं. आखिर में जाते जाते एक फेमिनिस्ट की कहानी बयान करती हूँ कि बिना मर्द की जिंदगी गुजार दी जवानी, बिना मर्द के जिंदगी गुजार दी जवानी, सोचती थी कि मैं हूँ एक मर्दानी. पैसा है घर है अपना ठिकाना, पैसा है घर है अपना ठिकाना, नहीं है तो बस चुन्नू के अब्बू और एक घराना. देखती हूँ हैरत से पार्क वाली उस औरत को, देखती हूँ उस हैरत से उस पार्क वाली औरत को जिसे बच्चे कहते हैं नानी, वही मैं लेके जा रही हूँ अपना टॉमी और ये है मेरी कहानी. मेरा सवाल एलिना से है कि इन्होंने अपनी प्रेजेंटेशन के बीच में जो डोमेस्टिक वायलेंस के टॉपिक को सही से जो है उन्होंने एड्रेस नहीं किया. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. कैसर भाई ने माशाल्लाह जिस तरह एक जो उन्होंने एक वर्ड टर्म यूज किया कि इस जो फेमिनिज्म की मूवमेंट है इनका कोई लिटरेचर नहीं है, इनका कोई एक मेमोरेंडम नहीं है, इनका कोई एक रिटन लॉज नहीं है, और इनको हम परखेंगे अकॉर्डिंग टू इंडिविजुअल या फिर इनके जो भी स्लोगन्स होते हैं या जो इनकी बातें होती है उससे हम कर सकते हैं. पहला इनका लॉजिक होता है, जब इनसे आप बात करें तो कहती हैं आई एम नॉट अ फेमिनिस्ट बट. एक तरीका इनका ये है कि ये अपराइट फ्रंट होके कभी नहीं कहती कि मैं फेमिनिस्ट हूँ या मैं फेमिनिस्ट एजेंडे पे काम कर रही हूँ, लेकिन ये जो लफ्ज लेकिन लगा कर ना, इसके बाद वो गैर महसूस तरीके से अपनी बात को आगे बढ़ाती जाती हैं, और वो जो ब्रेन वॉशिंग का इनका एक सिस्टम है उस पर ये अमल पैरा हो जाती है. इसकी एक मिसाल मैं आपको देती हूँ ताकि आपको बात समझने में आसान हो जाए कि अगर मैं अभी बसरत आपको ये कहूँ कि एक स्टेटमेंट है कि जमील एक ईमानदार आदमी है लेकिन वो अपने कारोबार में धोखा देता है, तो बस हालत एकदम से उलझन में पड़ जाएंगी कि अलीना क्या कह रही हो, आइदर वो पर्सन जो है वो ईमानदार है या फिर धोखेबाज है. तो एग्जैक्टली यही तरीके से एक फेमिनिस्ट जो है वो कभी नहीं कहती कि मैं फेमिनिस्ट हूँ, लेकिन इसी तरह की कंफ्यूज स्टेटमेंट देने के बाद वो अपने मकसद को हासिल करने में लग जाती है. इसके बाद मैं आ जाती हूँ अगले स्क्रीन पे. फेमिनिज्म का जो सबसे बड़ा और भोंडा आर्ग्यूमेंट ये होता है कि दुनिया भर की तमाम औरतें ना सबके सब प्रॉब्लम्स और उनकी सफरिंग जो है वो सेम है, जबकि हकीकत में जो मसाइल हैं वो जियोग्राफिकली वुमेन टू वुमेन एंड सोसाइटी टू सोसाइटी डिफरेंट है, जिनको रिजॉल्व भी किया जा रहा है और हम सब इस बात को जानते हैं. लेकिन जिस तरह के वेस्टर्न फेमिनिज्म को प्रमोट किया जा रहा है वो हकीकत से बिल्कुल दूर है. रियल लाइफ प्रॉब्लम स्क्रीन पे मौजूद है, मैंने उसकी एक आपको झलक दिखाई है कि रियल लाइफ प्रॉब्लम फेमिनिज्म के सो कॉल्ड राइट्स में जमीन और आसमान का फर्क है. जहां आप देख सकते हैं कि एक आम औरत जो इस माशरे में प्रॉब्लम फेस कर रही है वो जैसे कि है फोर्स्ड मैरिजेस, चाइल्ड मैरिजेस, एसिड थ्रोइंग, ऑनर किलिंग, रेप्स, डिप्रिवेशन ऑफ एजुकेशन. लेकिन अगर आप फेमिनिस्ट की चीखों पुकार जो वो मचा रही है ना, उसको अगर आप देखेंगे तो वो सरासर बेहूदगी, बेशर्मी वाली डिमांड्स है, जिनको रिपीट करने के लिए आई गेस बसालत के प्रोग्राम को सबसे पहले पेजी 18 का रेटिंग देना चाहिए था, व्यूअर डिस्क्रिप्शन एडवाइस करना पड़ता, इसलिए मैं इसको रिपीट नहीं करूंगी. स्क्रीन पर मुलाहिजा कर लीजिए और उसके बाद हो सके तो अपने मुंह को गुसल दे दीजिएगा अगर जबान से अटर करते हैं तो. उसके बाद इनका एक और स्लोगन, फेमिनिज्म का सबसे बड़ा नारा जो प्रिंसिपल है इनका, आई डू वट एवर आई वॉन्ट. ठीक है, माई बॉडी माई चॉइस, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मेरा दिल जो कहेगा मैं वो करूंगी और मुझे कोई नहीं रोक सकता, स्पेशली तो मर्द तो बिल्कुल नहीं रोक सकता. इसका रीजन भी मैं बता चुकी हूँ कि इनको जो है वो किस तरह के इनके जहन में बातें डाली जा रही हैं कि तुम मजलूम हो, बेचारी हो. अच्छा, इनको हम सबको ये बात याद रखनी चाहिए कि हमारा मतलब ये अपनी ऑडियंस को और हमारे जितने पैनलिस्ट हैं हम सबको ये जानते हैं कि हमारा इनके इस वर्ड से, फेमिनिज्म लफ्ज से हमारी कोई दुश्मनी नहीं है, ना हम इसके अगेंस्ट हैं. इसके पीछे जो नजरिया चलाया जा रहा है ना, उसके पीछे हमारा जो है वो उसके खिलाफ हमारी जंग है. सबसे पहला नजरिया जो इनके नजदीक है वो ये है कि इनके यहाँ मर्द और औरत दोनों एक दूसरे के मुकाबले में, दे सी द वर्ल्ड मैन वर्सेस वुमेन. इनके यहाँ ये हर वक्त की कांस्टेंट बैटल चल रही होती है कि एक वॉर लाइक सिचुएशन है, कौन ज्यादा कॉम्पिटेंट है, कौन ज्यादा एफिशिएंट है, कौन सबसे ज्यादा अच्छा ब्रेड विनर है. तो ये एक तरह का उन्होंने माहौल क्रिएट किया हुआ है मैन वर्सेस वुमेन का, और अगर जो ये नजरिया रखता है वो फेमिनिस्ट है. सेकंड ऑब्वियस ट्रेट जो है, दे बिलीव इन जेंडर इक्वालिटी, जैसे कि मैंने ऑलरेडी ऊपर एक्सप्लेन किया कि इनके यहाँ बराबरी का एक कॉन्सेप्ट है जो कि एंटी इस्लामिक है. तीसरी सोच जो एक फेमिनिस्ट की पहचान है, दैट दे डिनाई दैट मैन एंड वुमेन हैव डिफरेंट रोल्स इन सोसाइटी. मर्द और औरत की सोसाइटी में रोल्स यानी किरदार जो है वो मुख्तलिफ नहीं है. जैसा कि एक आदमी अगर कमाने के लिए है तो एक औरत घर के लिए है, और ये फेमिनिस्ट औरतें जो हैं वो अपने मर्जी से ये जो रोल्स है ना इसको स्विच भी करती रहती हैं.
چاہے تو آدمی کو گھر پہ ڈال دیا, عورت کو باہر نکال دیا, دل کیا تو گھر پہ رہ گئی, مطلب یہ ان کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے. اس جدید دنیا میں یہ فیمنسٹ خواتین اور مرد یہ قائل کرنے میں لگے ہوئے ہیں کہ دنیا میں ہونے والی ہر چیز ان کے برعکس کی جا رہی ہے. عورتوں کی ترجیحات یعنی پرائیورٹیز کو بدل دیا گیا ہے, عورتوں کی ویلیوز کو مرد وائلیٹ کر رہے ہیں. بہت بہت اسٹرانگ ان کے پوائنٹس ہوتے ہیں لیکن کھوکھلے ہیں, جس طرح بولتی ہیں آپ کو پتا ہے. یہ تمام ٹرکس استعمال کرنے کے بعد فیمنزم کا نظریہ اس کو ایکسیپٹ کرنے والی عورتوں کو کیا دے رہا ہے اور ان سے کیا لے رہا ہے. آ جائیے اس پوائنٹ پہ, بہت امپورٹنٹ ہے جو ہمارے لیے آج ہائی لائٹ ہے کہ اتنا فیور کیا جا رہا ہے, یہ عورتیں باہر نکل رہی ہیں, ان کو آخر میں ملتا کیا ہے اور ان سے کیا لیا جا رہا ہے. فیمنزم یہ سکھا رہا ہے کہ ہم عورتوں کے سب سے بڑے نیچرل ایسٹس, جس میں ہماری فیمینٹی, سافٹنس, ہماری شرم و حیا, یعنی آن دا ہول ہمارا عورت ہونا ہماری کامیابی کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے. مطلب تم عورت بن گئی نا تو تم جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتی. کیا کرنا پڑے گا, یعنی ہم سے ہماری فیمیل ویلیو جو ہمارے کردار کا گہنا ہے ان کو ترک کروا کے بدلے میں ہمیں بے رحم, بے حیا, کمپٹیٹو, ایگریسو اور بے باک بنا کر دنیا کے اس جنگل میں پھینکا جاتا ہے. یہ دے رہا ہے فیمنزم. یہ عورتوں کو سکھایا جا رہا ہے کہ ان کے سب سے بڑے محافظ, ان کے محرم, باپ, بھائی, شوہر اصل میں ان کے دشمن ہیں, اور ہمیں اور ان عورتوں کو جو ہے ان سے پروٹیکشن لینے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ ان سے بچنے کی ضرورت ہے. یہ سارے وہ پینیٹریٹ کر رہی ہیں, یہ ساری باتیں عورتوں کے دماغ میں پینیٹریٹ کی جا رہی ہیں. یعنی فیمنزم نے عورتوں سے ان کے محافظ چھین کر ان کو یہ دھوکہ دیا ہے کہ وہ اپنے اندر ہی ایک مرد کو جنم دیں, یعنی کہ مردانی بن جائے. جی اچھا, میں یہاں پہ آپ کو تھوڑا سا انٹرپٹ کروں گا. بڑا اچھا پوائنٹ ذکر کیا کہ عورت کو باپ کی دسترس سے, بھائی کی دسترس سے, شوہر کی دسترس سے, بیٹے کی دسترس سے جو ہے وہ آزاد کیا جائے. آج کل جو پاکستانی میڈیا پہ ڈرامے ایئر کیے جا رہے ہیں, ہمارا بھی مطلب ظاہر سی بات گھر میں اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے, گھر کی مستورات دیکھتی ہیں, اس طرح کے ڈرامے مطلب ایک عام سی چیز ہے آج کل. تو وہ سیریز اس طرح ہوتے ہیں کہ بہت ہی اپیلنگ ہوتے ہیں. وہ اس کے اندر ظاہر سی بات ہے ہم بھی بیٹھتے ہیں گھر والوں کے ساتھ تو کچھ نہ کچھ چیز نظروں کے سامنے سے گزرتے ہیں. تو وہاں پر میں نے یہ نوٹ کیا کہ مطلب جو ڈرامہ میری نظر سے گزرا ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی مجھے ایسا سینیریو ضرور ملا ہے جہاں پہ ایک عورت اپنے محرم کی باغی ہوتی ہے. نام محرم کی نہیں, بہت امپورٹنٹ پوائنٹ کہنے جا رہا ہوں میں. اپنے محرم کی باغی ہوتی ہے, یا وہ باپ ہوتا ہے جو اس کے ساتھ ظلم کر رہا ہوتا ہے, یا وہ سوتیلا باپ ہوتا ہے جو اس کے ساتھ ظلم کر رہا ہوتا ہے, یا وہ بھائی ہوتا ہے, یا وہ شوہر ہوتا ہے, موسٹ آف دا ٹائم شوہر ہوتا ہے وہ, یا وہ بیٹا ہوتا ہے تھوڑا نافرمانی میں آگے نکل جاتا ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے ڈسکس کیا ہے. بالکل بصالت. اگر آپ نوٹ کرو تو اسی چھوٹی چھوٹی چیزیں دکھاتے ہیں کہ بیٹے کو جو ہے وہ پلیٹ بھر کے کھانا دے دیا, بیٹی سے جو ہے وہ کم اس کی پلیٹ میں ڈال دیا, اس کو فوراً بولا چلو اٹھو یہاں سے, تم نے کھا لیا. مطلب جان بوجھ کے میڈیا میں یہ دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ بیٹیوں پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے. بلکہ میں تو حیرت کرتی ہوں کہ کس طرح کا یہ لوگ پروٹیکٹ کر دیتے ہیں. ہم بھی تو بیٹیاں ہیں, ہم بھی تو کسی کے گھر میں پیدا ہوئی ہیں, ہمارے ماں باپ ہیں. ہم نے اپنے گھر کے علاوہ کتنے گھروں میں دیکھا ہے کہ بیٹیوں کو پاس بٹھا کر ان کو والدین منہ میں لقمہ ڈالتے ہیں. لیکن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں میڈیا کا, میں اس پر بھی آتی ہوں کہ میڈیا کتنا اس پر رول پلے کر رہا ہے. اس کے بعد اگر میں نے جہاں پہ کہا کہ ان کو مرد بننے کی ٹریننگ دی جا رہی ہوتی ہے, اس کے علاوہ فیمنزم کا جو نعرہ ہے کہ تمہاری خوشی اور تمہاری آزادی تمہارے گھر کے باہر سے شروع ہوتی ہے, جیسا کہ تمہارے کام کی جگہ, اسٹریٹ, پبلک پلیسز لائک مال, مارٹ, سینماز اور فرینڈ سرکل. ٹھیک ہے, اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی آپ کے جو گھر, بچے اور آپ کے جو خاندان, رشتہ داریاں, یہ سب تمہاری قید اور جیل ہے. ٹھیک ہے, یہ تمہیں باندھ کے رکھ رہے ہیں, ان سب کو توڑو, تمہاری خوشی جو ہے وہ تمہیں باہر سے ملے گی. اس کے بعد ان خواتین کو برین واش کیا جاتا ہے کہ تمہاری قدر و قیمت, تمہاری سیلف رسپیکٹ, تمہارا انر کانفیڈنس, تمہاری فائنینشیل اسٹیبلٹی اور سوشل پوزیشن سے آتی ہے. یعنی کہ ان کو یقین دہانی کروائی جاتی ہے کہ تمہاری انٹرنل جو تمہارے اندر کیفیتیں چل رہی ہیں, تمہاری انر جو اس طرح کا تم شکار ہو, تم ڈسٹریس کا شکار ہو, اس کا انسٹیبل ہونا تمہاری کوالٹی آف لائف پر افیکٹ نہیں کرے گا. یعنی تمہارا خالی پن, تمہاری بے یقینی, تمہارا ادھورا پن تمہاری زندگی پر اثر انداز نہیں ہوگا ایز لانگ ایز یو آر اسٹینڈنگ آن یور فیٹ. یعنی تم فائنینشلی اسٹرانگ ہو جاؤ, پھر تم کو کسی کی ضرورت نہیں ہونی ہے. اس کے بعد ایک اور یہ بات تو ان کو سمجھائی جاتی ہے کہ آفس میں اپنے باس سے سیلری لینا یہ تمہاری قابلیت کا بدلہ ہے, لیکن گھر میں اپنے شوہر سے خرچہ لینا تمہارے لیے ذلالت اور شرم کا مقام ہے. امیجن کیجئے کہ کس طرح کی وہ ایک طرح کا لوگوں کو کہتے ہیں ڈیلوژنل بنا رہے ہیں یہ لوگوں کو. یعنی ایک عورت کو یہ بتایا جاتا ہے کہ اگر گھر میں رہ کر اگر گھر کی ذمہ داریاں نبھانا اور گھر کا کام کرنا تمہارے لیے شرمندگی ہے, جبکہ دوسری طرف اس کو یہ بتایا جاتا ہے کہ گھر سے باہر نکل کر جاب کرنا تمہاری امپاورمنٹ,
सेल्फ रिस्पेक्ट का सोर्स है. अब ऐसी ही सोच बसालत, ऐसी ही सोच जो है ना वो आजकल घरों को बर्बाद करने की सबसे बड़ी वजह बनी हुई है. फेमिनिस्ट बार बार ये कहती नजर आती हैं कि एज अ प्रोफेशनल वर्किंग लेडी उनका किरदार बावकार, प्रेस्टिजियस है, और एक माँ और बीवी के तौर पर उनका किरदार काबिल रहम और पैथेटिक है. यानी तुम अगर ऑफिस में काम करो तो तुम मैडम या मैम, और अगर तुम वही काम घर में करती हो अपने बच्चे अपने शौहर के लिए तो तुम मासी, नौकरानी और गुलाम. ये परसेप्शन दिया जा रहा है औरतों को. एक काम में डिग्निटी बताई जा रही है और एक में ह्यूमिलिटी, बदनामी, शर्मिंदगी बताई जाती है. खवातीन को फेमिनिस्ट इस बात की ट्रेनिंग देती हैं कि वो अपनी सॉफ्ट फीमेल नेचर, शर्मो हया सब कुछ पीछे छोड़ दें और अपना आप मनवाने के लिए बोल्ड, डेयरिंग और बेबाक होकर सामने आ जाएं. इनका स्लोगन है कि फेमिनिटी इज अ वीकनेस, और तुम्हारी ताकत तुम्हारी बोल्डनेस में है जिसको तुम्हें बाहर लाना है. नतीजा क्या निकलता है? नतीजा स्क्रीन पर नोट कर सकते हैं, मैं रिपीट नहीं करूंगी. जिस तरह के स्लोगन लिखे हुए, सबको इंग्लिश आती है, सब पढ़ सकते हैं. नतीजे में जो आती है बात वो आती है बेशर्मी, बेहयाई और बेपर्दगी. इनके अब फनी लॉजिक की तरफ आ जाते हैं कि लॉजिक क्या इस्तेमाल करते हैं ये लोग. इनको बताया जाता है कि तुम्हारा मेल फ्रेंड जो कि आगे चल के बॉयफ्रेंड बन ही जाता है, उसके साथ तुम्हारा वक्त गुजारना, उसके साथ फिजिकल रिलेशन कायम करना गलत बिल्कुल भी नहीं है. हाँ, ये बताया जाता है गलत बिल्कुल भी नहीं है. क्यों नहीं है? क्योंकि तुमने अपना कंसेंट उसे दिया है इस रिलेशन के लिए, तुम्हारी मर्जी से ये रिलेशन बना है. जबकि दूसरी तरफ बेचारा हस्बैंड अगर अपनी बेगम को हाथ लगाना चाहता है तो ये औरत उसे कहती है कि तुम मुझे मेरे कंसेंट के बगैर हाथ नहीं लगा सकते, अगर तुमने ऐसा किया तो तुम एक रेपिस्ट हो. जी, इसी वजह से मैरिटल रेप का नाम आजकल बहुत ज्यादा स्लोगन्स में चल रहा है. मैरिटल रेप को जो है वो क्रिमिनलाइज्ड भी किया जा रहा है कि भाई तुम मेरी मर्जी के बगैर, चाहे तुमने निकाह किया है, चाहे तुमने 4 लोगों के सामने जो है वो निकाह पढ़वाया है, लेकिन मुझे कबूल नहीं है, तुम मेरे शौहर तब तक नहीं जब तक मेरा कंसेंट नहीं. इस तरह की उन औरतों की रिवायरिंग की जा रही है, उनके ब्रेन को जो है वो रिवायर किया जा रहा है हमारी सकाफत, हमारे नॉर्म से हटाकर. फेमिनिस्ट की आइडियोलॉजी में घर पिंजरा है, बच्चे बेड़ियां हैं. जी, बच्चे जो है वो बेड़ियां हो गए, घर पिंजरा हो गया. और उनको कहा जाता है कि अगर तुम्हें परिंदों की तरह आजाद उड़ना है तो तुम्हारे घर के मर्दों को उस पिंजरे का दरवाजा खोले रखना है. पिंजरा नहीं बंद करना है, छोड़ नहीं है, उसका खुला रखना दरवाजा. क्यों? जिसमें तुम जब चाहो अंदर आओ, दाना चुगो, पानी पियो, बड़े मजे से आराम करो और अपनी मर्जी से बाहर फुर हो जाओ. इन शॉर्ट, कंप्लीट फ्रीडम विद नो रूल्स एंड रेगुलेशन. कौन होता है पूछने वाला मुझसे? मतलब इस तरह की बात कि तुमसे कौन पूछ सकता है कि बेटी तुम रात को 12 बजे कॉन्सर्ट से क्यों आई? बेटी तुम रात को कोचिंग तो 8 बजे खत्म हो जाता है, तुम रात को 9 बजे 10 बजे घर क्यों आ रही हो? वो आगे से कहती है ये पिंजरा खोल के रखो, ये दरवाजा मुझे घंटी भी बजाने की जरूरत ना पड़े, मेरी मर्जी है, मैं जहां मर्जी रात को घूमूं. 12 बजे जब लड़का घूम सकता है तो मैं क्यों नहीं घूम सकती? इस तरह के लॉजिक दिए जाते हैं. ये फेमिनिस्ट औरतों को सिखाती हैं कि खुदा के हुक्म और शौहर की अतात गुलामी है, जबकि कंपनी में मैनेजर, सीईओ, एडमिनिस्ट्रेटर्स की ओबीडियंस और कोलीग्स की साथ काम करना ना एक ओपन माइंडेड पर्सनालिटी की निशानी है. तुम बहुत ही बोल्ड हो अगर तुम हंस हंस के तालियां मार के अपने बॉस के साथ बात करती हो, अपने कोलीग्स के साथ बात करती हो, वो मसला नहीं है. मॉडर्न सेक्युलर हुकूमतों के बनाए हुए सिस्टम्स को भरपूर तरीके से मानना, उस पर भरोसा करना फेमिनिज्म में सिखाया जाता है. जबकि दूसरी तरफ हमारे खालिक की तरफ से जो हमारे लिए एक तयशुदा निज़ाम है उसको जानबूझ के ना डाउटफुल, ऑप्रेसिव एंड इनकॉम्पिटेबल बनाया जाता है. इंटरनेशनल मीडिया की बात की थी अभी बसालत ने कि इंटरनेशनल मीडिया में भी इस तरह के धोखे को ऐसे प्रमोट करते हैं कि एक औरत पर कभी कोई वाकया हो जाए तो उसको इतनी दफा बार बार रिपीट किया जाता है कि औरतों पर जोड़ने वाला जुल्म जो है वो लगे कि जी बस हर दफा ही मर्द कर रहा है और मर्द ही करता आ रहा है और मर्द से बड़ा कोई जालिम नहीं है. लेकिन आप में से कौन मुझे ये बताएगा कि आप लोगों की नजर से इंटरनेशनल मीडिया में ये न्यूज गुजरी हो कि पाकिस्तान में इस हफ्ते ही 3 मर्दों का 3 मुख्तलिफ अलग अलग औरतों ने, उनकी अपनी बीवियों ने कत्ल करवा दिया, और वजह भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था. मतलब कहीं पर हो गई, मोहब्बत हो गई, अफेयर चल गया और उस चक्कर में कि भाई अब उस सोसाइटी को जवाब देने से अच्छा है उसको मरवा दो. तो ये जो न्यूज है ये आपको इंटरनेशनल मीडिया में नहीं मिली होगी कहीं पर भी कि आदमी को औरत ने मरवाया. आपको ये यूट्यूब पे छोटे छोटे यूट्यूब से चैनल्स पे मिला होगा, इंटरनेशनल मीडिया में आपको बिल्कुल नहीं मिला होगा. दूसरा धोखा जो फेमिनिस्ट को ये खवातीन बहुत ही बताती हैं कि तुम लोग बहुत ही मायूस हो, बेबस हो, तुम्हारे मसाइल पर आज तक बिल्कुल बात नहीं होती, मीडिया भी इस चीज को उछाल रहा है, औरतों के मसाइल, औरतों के मसाइल. लेकिन आप सब अपने दिल पर हाथ रख के बोलिए कि पहले वक्तों के हिसाब से आज की औरत को क्या राइट ज्यादा नहीं मिल रहा है? क्या आज के दौर में उनकी प्रॉब्लम्स को एड्रेस नहीं किया जा रहा? आज की औरतें ज्यादा नहीं पढ़ रही? इवन पॉलिटिशियन, रिपोर्टर्स, एनजीओ सब इस बात के गवाह हैं कि आज के दौर में औरतों के मसाइल पर ज्यादा बात हो रही है.
حقیقت تو یہ ہے کہ ہر کوئی تکلیف میں ہے، صرف خواتین ہی نہیں. دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں کہ جو وہ کہے کہ میں تکلیف میں نہیں. دنیا کسی بھی ایک جینڈر کے گرد نہیں گھوم رہی. اسلام بھی کسی ایک جینڈر کو فیور نہیں کر رہا. اس پر انشاءاللہ آگے چل کے پروگرام میں مفتی صاحب زیادہ اچھے سے ایکسپلین کریں گے انشاءاللہ، اور مجھے ایم شور کہ وہ آپ کو اس چیز کو بتائیں گے کہ اسلام ہمیں کس طرح کے رائٹس دیتا ہے. فیمنزم نے کیا لیا؟ اب میں اپنی آخری بات پہ آتی ہوں کہ فیمنزم نے ہم سے کیا لیا اور کیا دیا، اور کیا ہے انجام، اور کیا ہو رہا ہے ایک عورت کے ساتھ یہ کھلواڑ. کیوں نہیں ہے کسی اور کو برین واش کیا جا رہا؟ کیوں یہ سارے کے سارے ہم کو ہی برین واش کرنے میں لگے ہیں؟ ایز اے عورت میں کروں گی بیان فیمنزم کی اصل حقیقت. فیمنزم کی مہربانیوں کی مثال 21 اپریل کو سب کے سامنے آئی جب یو ایس اے میں رہنے والی رومانا پیٹ، جس کو میں مونا کہتی ہوں، کے متعلق ہے، جو کہ اس وقت لاس اینجلس کے ابھی بھی اس وقت لاس اینجلس کے ایک ایئرپورٹ کے قریب ایک بہت ہی خستہ حال ٹینٹ میں رہ رہی ہے. مونا کے پاس میتھمیٹکس اور انجینئرنگ کی دونوں کی ڈگری بھی ہے. جو چیز اس کے پاس نہیں ہے وہ ہے باپ، بھائی، شوہر، بیٹا اور جو اس کے محافظ ہوتے. مونا کے پاس جو چیز نہیں ہے وہ ہے ایک خاندان، اور یہ ہے فیمنزم کا آخری انجام. فیمنسٹ موومنٹ کبھی بھی عورتوں کو امپاور کرنے یا ان کو پروٹیکشن دینے کے لیے نہیں تھا، ان کو ہمیشہ مردوں سے بچانے کے لیے نہیں تھا. فیمنسٹ کا مقصد عورتوں کو ان کے مرد رشتہ داروں کے تحفظ سے باہر کھینچ لانا اور ان کو ہر طرح کے سوشل پریڈیٹرز کے سامنے پھینک دینا تھا. عورتوں کو کیریئر بنانے کی ترغیب دینا تاکہ ان کو کبھی کسی مرد کی ضرورت نہ پڑے، جس کی وجہ سے آج ان عورتوں کی شادیاں نہیں ہوتی، وہ مردوں سے نفرت کرتی ہیں، انڈیپینڈنٹ بننے کی کوشش کرتی ہیں. اپنے آخری ایام میں اپنے بچوں کے بچے گود میں کھلانے کے بجائے آپ کو سپر مارکیٹس میں یہ عورتیں پیٹ فوڈ خریدتے نظر آئیں گی. فیمنزم قوام یعنی محرم کے تحفظ سے نکال کر خواتین کو آرگنائزیشنز، این جی اوز، عوام متحدہ کی بدسلوکی کا نشانہ بنا دیتی ہیں، پروٹیکشن اور شیلٹر کے نام پہ. اسکرین پہ ملاحظہ کیجئے، بہت ہی بڑا اسکینڈل ہوا تھا، اور چھوٹی چھوٹی بچوں کے ساتھ ان شیلٹرز ہوم میں کیا کیا جاتا ہے. 2014 کے رودریم کیس میں یا مظفر پور شیلٹر کیس کی آپ بات کریں، یا بیریز پلیس یوگانڈا کا اسکینڈل اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ سوشل ورکرز کے ساتھ جو بے گھر لڑکیوں کے ساتھ جو ان کے ساتھ سیکشل مولسٹیشن ہوا، ان کو اتھارٹیز نے کس طرح روندا. اتھارٹیز کو معلوم تھا کہ ان کے ناک تلے کیا ہو رہا ہے، لیکن انہوں نے کبھی بھی اس بات کو باہر نہیں نکالا. ریزن کیا تھا؟ ان کو معلوم تھا کہ اگر یہ بات کبھی باہر آئے گی تو فیمنسٹ موومنٹ جو ہے وہ ایکسپوز ہو کے رہ جائیں گی، جو فنڈز ان کے ہاتھوں میں آ رہا ہے وہ نکل جائے گا. اس لیے روتھرم کیس میں 1400 نوجوان لڑکیوں کو ڈرگز دے کر ان کے ساتھ ریپس ہوئے، بدسلوکی ہوئی، ان کو اتنا بدترین استحصال کا شکار بنا کر ان کو ٹوٹلی ایک طرح کا vulnerable کر کے انہی اداروں کے حوالے کر دیا گیا، اور ایسا ان کا حال کیا کہ کبھی وہ اپنے گھر واپس نہیں جا سکی. یہ ہے فیمنزم کی حقیقت. حقیقت تو یہ ہے کہ تمام آرگنائزیشن کا مقصد بھی بے سہارا کی گئی. میرا ورڈ نوٹ کیجیے گا، یہ جان بوجھ کے پہلے عورتوں کو بے سہارا کرتے ہیں. بے سہارا کی گئی خواتین کو شیلٹر کے نام پر فنڈز جمع کرنے کی مشین بنا رہے ہیں. یہ فیمنسٹ نہ تو اخلاقیات پر یقین رکھتے ہیں، نہ ہی فیملی ویلیوز پر، نہ جنت پر، نہ دوزخ پر. ان بے سہارا عورتوں کے ساتھ ان کا کوئی ذاتی تعلق بھی نہیں ہے. تو پھر کیوں، میرا سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر کیوں یہ تحفظ فراہم کرنے کے دعوے کر رہے ہیں؟ معاملہ صرف فنڈز کا ہے جو ان عورتوں کے نام پر چیریٹی کے ذریعے آتا ہے. یا پھر ان عورتوں کے ساتھ جو ہے وہ ان ہوس پوری کرنے کے لیے، پریڈیٹرز کے آگے پھینکنے کے لیے ان کو استعمال کیا جا رہا ہے. مثال دیتی ہوں، کچھ بے لباسوں کا اپنا خود کا ننگا پن چھپانے کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں کہ دوسرا کو اڑیاں کرنے کا ایجنڈا چل رہا ہے. یعنی کہ خود وہ برائی کر رہے ہیں تو سب کی نظروں میں آئیں گے، لیکن اگر سارے کے سارے ہی برائی کر رہے ہیں تو وہ ٹرینڈ، فیشن، نارم ہو جاتا ہے. جی فیشن ہے آج کل، سب کے سب ایک ہی ہمام میں ہو جاتے ہیں، جیسے آپ کو بتایا برہنہ. اب یہ بات تو طے ہے کہ ان عورتوں کو ان کے محرم کے علاوہ کون حفاظت دے سکتا ہے؟ کوئی نہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے لامحدود حکمت کے ذریعے مردوں کو عورتوں کے تحفظ کے لیے مخصوص کر دیا تھا، عورتوں کو مردوں کی اطاعت کے لیے مقرر کیا. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سب سے بہترین مصلحت ہے، کیونکہ وہی سب سے بہتر جانتا ہے کہ اس کی تمام تخلیقی ڈیزائن کیا ہے، نہ کہ اس دنیا میں رہنے والی چند فیمنسٹ یہ طے کریں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ طریقہ یا یہ سسٹم غلط ہے. اللہ کی حکمتوں کو یہ فیمنزم چھٹلاتے ہوئے اپنے سو کال طریقے کو لے کے آ رہی ہے، اور اس کا نتیجہ اسکرین پر دیکھیے. نائمہ البزاز، سارہ حجازی، زوینہ الحانیہ، تینوں ایسی فیمنسٹ تھی جنہوں نے اپنے لیے فیمنزم
زندہ رہ جانے والی, اب یہ تو بیچاریاں مر گئی, اب جو بچ گئیں, جو وہ کوشش کر رہی ہوتی ہیں کہ وہ اپنے آخری ایام کیسے گزارے, ان کا انجام اپنی بلی کتوں کے ساتھ اپنے آخری ایام گزارنے میں لگ جاتے ہیں. مونا کی ڈگریوں نے اسے بے گھر ہونے سے نہیں بچایا, شکاریوں کی نظروں اور استحصال کرنے والوں سے نہیں بچایا. جب وہ بے گھر ہوئی تو اس کی یونیورسٹیز کے پروفیسرز نے اسے اپنے گھر میں نہیں لے کے گئے. سرکاری پناہ گاہوں, این جی اوز اور مونا کو تحفظ دینے میں ناکام رہے. وہ کہاں گئی فیمنسٹ جو اس کے لیے لڑنے کے لیے آواز نہیں اٹھا رہی؟ کسی نے اسے سہارا نہ دیا. مونا اور اس جیسی کتنی عورتوں کے کون مددگار ہو سکتا ہے, جبکہ انہوں نے اپنے ارد گرد محفوظ رشتوں کو پامال خود ہی کیا, اسی پروٹیکشن کو چھوڑ کر جو خدا سبحانہ تعالیٰ نے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے مقرر کیا تھا. یہ چھوڑ آئیں, یہ توڑ آئیں. آخر میں جاتے جاتے ایک فیمنسٹ کی کہانی بیان کرتی ہوں کہ بنا مرد کے زندگی گزار دی جوانی, بنا مرد کے زندگی گزار دی جوانی, سوچتی تھی کہ میں ہوں ایک مردانی. پیسہ ہے گھر ہے اپنا ٹھکانہ, پیسہ ہے گھر ہے اپنا ٹھکانہ, نہیں ہے تو بس چنوں کے ابو اور ایک گھرانہ. دیکھتی ہوں حیرت سے پارک والی اس عورت کو, دیکھتی ہوں اس حیرت سے اس پارک والی عورت کو جسے بچے کہتے ہیں نانی, وہیں میں لے کے جا رہی ہوں اپنا ٹامی, اور یہ ہے میری کہانی. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. المانی صاحبہ جی کیا پوچھنا چاہیں گی اور کس سے پوچھنا چاہیں گی؟ السلام علیکم. میرا سوال ایلینا سے ہے کہ انہوں نے اپنی پریزنٹیشن کے بیچ میں جو ڈومیسٹک وائلنس کے ٹاپک کو صحیح سے جو ہے انہوں نے ایڈریس نہیں کیا. کیا میں یہ سمجھوں کہ عورتوں پر ہونے والے جو ظلم ہے ان میں سے آپ مطلب ان ظلم کا آپ لوگوں کے پاس کوئی جواب نہیں ہے, اور کیا آپ اس حقیقت کو ڈینائی کرتے ہیں کہ عورتوں پر جو ظلم ہو رہا ہے وہ ظلم نہیں ہے؟ یا میں یہ سمجھوں کہ آپ لوگ اگر آپ لوگ اس بات کو ایگری کرتے ہیں کہ ہاں عورتوں پہ ظلم ہو رہا ہے تو پھر یہ فیمنسٹ موومنٹ کی ڈیمانڈز جائز اور حقیقت کی بیس پر ہے. عورتوں کے جو حقوق اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے ہیں, ٹھیک ہے, وہ نہ ملنے پر عورتیں باغی نہیں ہوتی ہیں. آپ نے اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ کیوں نہیں کیا؟ آپ نے ہر چیز بتا دی عورت کے بارے میں, لیکن جو ظلم عورت پر ہوئے ہیں وہ کیوں نہیں بیان کیے؟ جو عورتیں باہر نکلتی ہیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہوتا ہے, کوئی ایسے ہی نکل کے نہیں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, آئی تھنک آپ کا کویشچن آ گیا. علینا صاحبہ اف یو کین کنٹینیو. جی السلام علیکم. بہن ہماری بڑی پریشان لگ رہی ہیں, آئی تھنک فیمنسٹ موومنٹ کی بہت بڑی حامی لگ رہی ہیں. خیر ان کا سوال ویلڈ ہے اور ٹائم کی کمی کی وجہ سے شاید میں لیگ کر گئی ہوں وہ پوائنٹ زیادہ ایکسپلین کرنے کے لیے, لیکن جس طرح مفتی صاحب نے تمام حق جو ہیں وہ بیان کر دیے قرآن میں سے, حدیث میں سے, اس کے بعد یہ سوال آپ کا ایسے بنتا نہیں ہے. لیکن جی بالکل ٹھیک ہے, آپ نے صحیح کہا کہ ڈومیسٹک وائلنس کے ایشوز ہیں اور یہ آپ ایگری کریں گے. اشال میں آپ سے پوچھوں گی کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ صرف یہ ایک ہی طرح کا وائلنس ہے جو کہ اس وقت معاشرے میں چل رہا ہے؟ اشال جواب دیجیے مجھے اس چیز کا, کیا یہ ایک ہی ٹائپ کا ڈومیسٹک وائلنس ہے یا وائلنس کی اور بھی قسمیں ہیں؟ دیکھیں بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں, ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہوتا ہے, صرف ایک ریزن نہیں ہوتا ہے کہ آپ نے ایگری کیا نا کہ ڈومیسٹک وائلنس ایک ریزن نہیں ہے, ایک ٹائپ کا وائلنس نہیں ہے. شیفرڈ فریڈ سائیکیٹرک آرگنائزیشن ہے, ان کے حساب سے, ان کی اسٹڈیز کے حساب سے انہوں نے کہا ہے کہ فزیکل ٹارچر جو ہے اس سے کئی زیادہ بڑا جو ظلم ہے نا وہ مینٹل ڈس آرڈر ہے, مینٹل ٹینشن ہے, مینٹل ہراسمنٹ ہے. ٹھیک ہے, اب جو لوگ مینٹل ہراس ہو جاتے ہیں, ڈپریس ہو جاتے ہیں, وہ خودکشیاں کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, فزیکل مار کھا کے وہ انسان اپنی پٹی شٹی کروا لیتا ہے, لیکن جس کے دماغ پہ, دل پہ گھاؤ لگے ہوتے ہیں, جو مینٹلی ڈپریسڈ ہوتا ہے, وہ زیادہ اس وائلنس کا شکار ہوتا ہے. آپ یہ بتائیے کہ جب ایک عورت پر ظلم ہوتا ہے تو اس کو انصاف لے جانے کے لیے کون آتا ہے؟ اس کو جو جج کے پاس لے کے جاتے ہیں, کیا وہ عورت ہوتی ہے یا موسٹلی مرد ہوتے ہیں؟ سزا سنانے والے سے لے کے سزا دینے والے تک سارے کے سارے مرد نہیں ہوتے؟ اگر ایک آدمی کسی عورت پر ظلم کرتا ہے تو کیا 99.99% مرد جو ہے اس عورت کو سپورٹ نہیں کرتے, اس کے حق میں آواز نہیں بلند کرتے, یا اس کو انصاف نہیں دلاتے؟ لیکن یہ جو آپ نے بات کی ہے کہ صرف عورتوں پہ ظلم ہو رہا ہے, اگر میں آپ سے یہ پوچھوں اشال کہ آپ ورکنگ لیڈی ہیں؟ جی بالکل. آپ کا دل کرتا ہے, کل کو آپ اٹھتی ہیں, آپ کا دل نہیں کرتا, آپ آفس جاتی ہیں, آپ کے ساتھ آپ کی فیمیل کولیگ نے, آپ کے پرنسپل نے, باس نے کوئی بھی بدتمیزی کر دی, آپ کو یہ ٹینشن نہیں ہوتا کہ میں گھر جاؤں گی اور گھر جا کے میں یہ کہہ دوں کہ نہیں مجھے مجبوراً جاب کرنی ہے؟ آپ یہ بھی کہہ سکتی ہیں میں نے شوقیہ جاب کی ہے, میرا ہسبینڈ سنبھال لے گا اگر میں جاب نہیں کرتی. لیکن کیا یہ آپشن کسی مرد کو دیا جاتا ہے کہ تم کل سے کوئی بات نہیں, تمہارا موڈ نہیں کرتا تم مت کرو, یا باس نے تمہاری بے عزتی کر دی تم جاب کوئٹ کر لو؟
आदमी को ये ऑप्शन दिया ही नहीं जाता इशाल कि वो इस जिम्मेदारी से मुंह मोड़े. जिस दिन वो इस जिम्मेदारी से मुंह मोड़ता है उस दिन सोसाइटी उसे क्या कहती है, निकम्मा हो गया, बीवी बच्चों का खर्च नहीं उठाता, बीवी बच्चों को लावारिस कर दिया उसने. ये राइट औरत को है. औरत जब कमा के लाती है तो कोई हस्बैंड अगर उससे जबरदस्ती उसकी सैलरी उठाता है तो उसको क्या कहा जाता है कि ये जी बेगैरत हो गया है, औरत की पैसे पे कमाई पे पल रहा है. लेकिन औरत वही बड़े धड़ल्ले के साथ उस आदमी से पैसे मांग लेती है, उसको उसमें शर्म भी नहीं आती है, उसको ऊपर पूरा पूरा हक जमाती है. तो यहाँ पे आप नोट कीजिए. इसके अलावा अगर आप ये एक चीज नोट करो कि औरत रो लेती है, आदमी को तो इस तरह ट्रेन किया जाता है जैसे घोड़े को चाबुक लगा लगा के ट्रेन किया जाता है ना सदियों से कि तुमने यही काम करना है. मर्द पैदा होता है उसको पहले दिन से ही सिखाया जाता है कि तुम्हें फैमिली संभालनी है, तुम्हें बीवी बच्चे संभालने हैं. औरत को क्या कहा जाता है, उसका जब दिल करता है वो मासी रख लेती है, उसका दिल जब करता है सो जाती है. क्या आदमी के पास ये ऑप्शन होता है? एक आदमी अगर रोना चाहता है तो उसको कहते हैं कि तुम मर्द को दर्द नहीं होता. एक औरत रो लेती है, शिकायत कर लेती है, मर्द से कहते हैं तुम क्या औरतों की तरह जाके शिकायत कर रहे हो. आदमियों को मेंटल टॉर्चर है. अगर डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है तो वहां पर उसी जगह पर आदमियों के ऊपर भी हर जगह पर कॉर्पोरेट रिफॉर्म्स में देख ले, कॉर्पोरेट जगह पे देख ले, समाजी देख ले, जंग के मैदान है, मुशक्कत है, हर जगह पर आदमियों पर फिजिकल हरासमेंट से ज्यादा टॉर्चर है. दोनों को हक मिलने चाहिए, दोनों के राइट्स का जो है वो एहतराम करना चाहिए. खाली डोमेस्टिक वायलेंस एक इशू नहीं है, ये एक फेमिनिस्ट का एजेंडा है. बेहतर जवाब आमिर भाई है, बाकी लोग भी दे सकते हैं, लेकिन मेरी तरफ से इशाल ये जवाब है आपको. मेरे ख्याल से बहुत बहुत अच्छा कंक्लूड किया आपने. इशाल साहिब, अगर आप बैक स्टेज पर तो हैं, अब अगर आप इसमें मैं एक चीज ऐड कर दूं इनको कि इशाल साहिबा जो कह रही हैं तो ठीक है, डोमेस्टिक वायलेंस जो है वो एग्जिस्ट करता है. सो व्हाट इज द सॉल्यूशन? इस्लाम और फेमिनिज्म. इशाल, आप खुद बताएं कि डोमेस्टिक वायलेंस का हल कहाँ है हमारे पास, इस्लाम में है या फेमिनिज्म में है? चली गई हैं शायद. इशाल हैज लेफ्ट अस. एनीवेज, इसको कंटिन्यू. वो आपको ये कानून बनाकर कहेंगे कि आप माइनर से शादी नहीं कर सकते. वो आपको कानून बनाकर ये कहेंगे कि आप ताद्दुद अज़वाज नहीं कर सकते. वो आपको कानून बनाकर ये कहेंगे कि मर्द और औरत के दरमियान इक्वालिटी होनी चाहिए. वो आपको कानून बनाकर ये कहेंगे कि आप औरत के ऊपर जुल्म नहीं कर सकते, वगैरह वगैरह. कानून की हद तक ये सब कुछ सही है, लेकिन जो कानून साज हैं, जो कानून बनाने वाले हैं, वही फिर इन कवानीन की धज्जियां उड़ाते हैं, वही फिर पेडोफाइल बनते हैं, वही फिर छोटी छोटी बच्चियों का रेप करते हैं, वही फिर औरत को गुलाम बनाते हैं, बांदी बनाते हैं, औरत को रखेल बनाते हैं, और वही फिर शादी तो एक से करेंगे, लेकिन ये शादी का जो खेल है, यानी अपने नफ्स को तस्कीन पहुंचाने का जो खेल है, वो दसियों बीसियों बल्कि सोइयों और हजारों औरतों से अपनी जिंदगी में कर बैठते हैं. ये दरअसल खोखला मुआशरा है. यहां जो मैंने अभी बात कही कि वो कौन लोग हैं कि जो बड़े बड़े पॉलिटिशियंस को नचाते हैं, वो कौन लोग हैं जो बड़े बड़े बिजनेसमैन को नचाते हैं, ये वो सहयूनी ताकतें हैं कि जो एक अरसे से, आज से नहीं बल्कि सोइयों सालों से जो इसी काम के ऊपर मामूर हैं. ये लोग वो हैं कि जैसे ही ये खतरा महसूस करते हैं फौरन ही अपने लबादा बदलते हैं और ये पूरी सोसाइटी के खिलाफ यानी साजिश करते हैं.